Bismillahirrahmanirrahim. Ya ili hak hayder. Assalamu alaikum all friend, all viewers, all subscribers. Jin doston ne mere channel ko subscribe nahi kiya, mere channel ko subscribe kare aur bell ka button bhi press kare taake nayi aane wali video aap tak sabse pehle pahunch sake. Is time main Muscat ke Salalah shehar mein maujood hoon aur is time main ja raha hoon janab Maxail jo ke Salalah se 4 se 450 kilometer ki duri pe hai. Maxail mein 3 views dekhe gaye hain, wo views ye hain ke sabse pehle jo badal hain aapki gaadi ke upar nazar aayenge, uske baad jo badal hain wo ek pahad hai, jabal asman uska naam hai. Jab aap pahad ke upar jate hain wo kam se kam zameen se جو زمین کا اور اس کا بلندی کا فاصلہ وہ تقریباً 2000 بلندی فٹ ہے جب 2000 بلندی فٹ پہ آپ جائیں گے تو جو بادل ہیں وہ بالکل آپ کے سمجھ لیں کہ پاؤں کے نیچے آ جائیں گے اس کے بعد آپ کو بتاتا چلوں کہ کاپی رائٹ نہ کروانے کی وجہ سے یہاں سے یہ جو ویڈیو گزر رہی ہے پیچھے کوالی لگی ہوئی آپ سن رہے ہیں تو اس لیے میں ساتھ میں اپنی ریکارڈنگ لگائی ہوئی ہے تاکہ آپ کو بتاتا چلوں یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جو بادل ہیں یہ بالکل گاڑی کے اوپر ہیں یہ علاقہ ہے مکسیل کا Salalah سے 450 کلومیٹر کی دوری پہ یہ مکسیل آتا ہے اس کے بعد میں آپ کو نظارہ دکھاؤں گا کہ جو گاڑی ہے یہ 6-7 کلومیٹر بند گاڑی نیوٹرل گاڑی چلے گی چلے گی بھی اس سائیڈ پہ جس سائیڈ پہ چڑھائی ہوگی یہ نہیں کہ اترائی والی سائیڈ پہ نہیں چڑھائی والی سائیڈ پہ چلے گی تو چلیں انشاءاللہ تعالی یہ نظارہ تو ریکارڈنگ کے ساتھ ساتھ آپ دیکھ ہی رہے ہیں کہ یہ جو بادل ہیں یہ بالکل گاڑی کے اوپر آ گئے ہیں یہ لائٹیں آپ دیکھ رہے ہیں جو روڈ پہ لگی ہوئی ہیں بالکل اس کے ساتھ ہیں جو لائٹیں ہیں بالکل ان کے ساتھ بادل لگے ہوئے ہیں تو چلیں انشاءاللہ تعالی میں امید کرتا ہوں کہ میری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئے گی میری آج کی ویڈیو اگر آپ کو پسند آئے تو میرے چینل کو کائنڈلی سبسکرائب کریں اور بیل کا بٹن بھی آن کریں اور زیادہ زیادہ میری ویڈیو کو شیئر کریں تو چلیں زیادہ ٹائم آپ کا من نہیں لیتا یہ بادل دیکھیں اور یہ آگے نظارہ دیکھیں جی بادل آپ کے پاؤں میں یہ اس جبل کی ساری ڈیٹیل لکھی ہوئی ہے جی یہ والی دیکھیں یہ جبل آسمان ہے جی اور یہ دیکھیں بہت ہی پیارا پودا بھی لگا ہوا ہے ہم پہلے جب ہم آ رہے تھے تو تب بادل ہمارے تھوڑی دوری اوپر تھے جی اور اب ماحول تھوڑا چینج ہو گیا ماحول اس طرح کا ہو گیا بادل جو ہیں وہ نیچے ہیں اور ہم بادلوں کے اوپر ہیں یہ دیکھیں جی میرے فرینڈ بنا رہے ہیں اپنی سیلفیاں پکچر بہت سی اور جو ناظم صاحب ہیں ان کو فوٹوگرافری کا بہت زیادہ شوق ہے جی دیکھیں انہوں نے کس طرح کا اپنا ماحول بنایا اب ان کو سمجھ نہیں آ رہی پکس بنواؤں یا ویڈیو بنواؤں جی ایسی تھلے تھلے ہو لگے یہ سارے بادل ہی ہیں یہ جہاں تک آپ کو یہ وائٹ وائٹ نظر آ رہا ہے یہ سب بادل ہیں سر کمانڈو صاحب ان کا نام حیدر ہے جی کمانڈو صاحب کا نام حیدر ہے یہ جناب ناظم صاحب ہیں اور یہ ہمارے معزز مہمان آئے ہیں پاکستان سے یہ جناب حیدر صاحب ہیں جی وزٹ کے لیے تو ان کو ہم وزٹ کروا رہے ہیں اور دیکھیں جی کتنا پیارا ماحول بنا ہوا ہے نیچے بادل ہیں ماشاءاللہ اور ہم اوپر ہیں پہلے تھوڑی دیر پہلے اس طرح کا تھا ماحول کہ ہم نیچے تھے گاڑی کے اوپر بادل تھے اب ماحول اس طرح کا بن گیا دیکھیں یہ سارے بادل ہی بادل ہیں جی یہ کر لیں گے ہمارے پاؤں تلے آپ بادل ماشاءاللہ بہت ہی پیارا ماحول بنا ہوا ہے جی یہ بھی جناب اللہ کی قدرت ہے یہ پہاڑوں میں دیکھے جی کس طرح کے نقشے بنے ہوئے ہیں جی بہت پیارے پیارے جی بہت ہی پیارے بادل بنے ہوئے ہیں
साइड से दिखाएं जी जरा, वो थोड़े थोड़े नीचे घाट नजर आ रहे हैं, मगर हम इस टाइम माशाल्लाह बादलों के ऊपर हैं जी, जब प्लस मान के ऊपर खड़े हैं जी। ये सलाला से तकरीबन 450 किलोमीटर दूर है जी सलाला से, और इसकी हाइट तकरीबन 2000 फुट बुलंदी पर है जी इस टाइम हम कम से कम। अपने वादे के मुताबिक इंशाल्लाह आप व्यू देख ही रहे हैं जी इस टाइम बादल का, कि बादल आपसे नीचे हैं और आप बादल से ऊपर, और आगे जो व्यू आपको दिखाने जा रहा हूँ थोड़ा सा वेट करें, ये व्यू थोड़ा सा और देखें, आपको बंद गाड़ी भी चलती हुई दिखाता हूँ जी इंशाल्लाह। ये सारे बादल हैं जी माशाल्लाह जी, स्लो तो लाई दी नहीं नहीं बादल नीचे और हम ऊपर जनाब इधर देखो साठ नाल किसकी है की आते बंदे भी खोल हाँ ये देखें जी गाड़ी खुद ही चल रही है, और ये काफी ज्यादा ऊंचाई है जी, गाड़ी बिल्कुल जनाब न्यूट्रल है, और ये देखें जी काफी ज्यादा ऊंचाई है जी। ये जा रही है जनाब, ये बिल्कुल इसी तरह जिस तरह मदीना शरीफ में वादी जिन वाला हिसाब है, बिल्कुल ये वही सिस्टम है जी। ये देखें ये टायर है गाड़ी का, आप देखें ये चल रही है जनाब गाड़ी, और बहुत सारे लोग यहाँ पे सर्च करते हैं जी आगे। ये खुद ही जा रही है जी गाड़ी, और आस्ता आस्ता स्पीड जो इसकी बढ़ती जाएगी जी, और ये भी देख लें जी न्यूट्रल है जी। ये खुद ही स्पीड पकड़ती जा रहे, देखें ये 20 की स्पीड हो गई, दूसरे सारे मीटर 0-0 है, 20 पे चली गई है, 20-40 की स्पीड हो गई है जी आप जी, एंड गाड़ी न्यूट्रल है जी। देखते जाएं जी आप इसकी स्पीड हो गई है जी 50 की, क्या हो जी हरकीम जी,
ਹੋਇਆ ਨਾ ਕਮਾਲ